آئے پیارے مصطفیٰ، آئے پیارے مصطفیٰ، سب پکارو مرحبا، سب پکارو مرحبا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جناب، اج موجود ہاں اساں سنڈل بازار وچ، اور پچھلی دو ویڈیو چ اساں کی خدم آباد بازار نا ویو دسیا سا، اور اج سنڈل بازار نا اساں کی ویو دساں جتھے کہ ایتھے وی خوبصورت لائٹنگ وغیرہ نا اہتمام کیتا گیا، اور اج 11 ربیع الاول ہے، کل جڑا ہے 12 ربیع الاول ہے، اج جڑا کم ہے تقریباً تکمیلی مراحل وچ ہے، اور او وی تساں کی چیک کروا سا۔ فی الحال ساڈے نال موجود ہے ثاقب صاحب، او وی ساڈے نال سن پوری ویڈیو وچ، اور انہاں دا بہت بہت شکریہ کہ انہاں ٹائم دتا، کیونکہ انہاں دی وجہ سو اج اساں سنڈل بازار وچ پہنچے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ثاقب صاحب، بہت بہت شکریہ تساں اساں کی اس انوائٹ کیتا، اس بازار نے دعوت دتی ہے، تے باقی اس نے والے نال تساں بہتر جان دسی سکنے اساں کی۔ جی بالکل، بہت شکریہ تساں نال سب سے پہلے کہ تساں آئے ہو اتھے سنڈل بازار، اور تساں موقع فراہم کیتا ویوز کی کہ وہ اس بازار نا بھی ویو کرن، اور اتھے بھی تکن کہ اتھے سجاوٹ کس طرح کیتی جانی ہے، اور چراغاں کس طرح کیتا جانا جشن عید میلاد النبی نے سلسلے چ، اور انشاءاللہ کافی اچھا ورک کرنے، کافی عرصے تو لگے ہیں، اور کافی بہتر طریقے نال چراغاں کرنے، اور مزید انشاءاللہ تکنے آگے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ اتھے جنیاں نے اتنی لائٹنگ نہیں ہے، ساڑا مطلب فیس نہیں دسی سکنا، یہ انٹری پوائنٹ ہے جڑا کہ انہاں بنایا ہے سنڈل بازار شروع ہونے سو، تے اگے مزید جلنے ہیں اساں کہ وہ بھی انہوں نے کم چیک کروانے، اور جڑا خوبصورت لائٹاں نال انہاں چراغاں کیتی ہے وہ بھی اساں کی دسنے ہیں۔ پیارے مصطفیٰ، آئے پیارے مصطفیٰ، سب پکارو مرحبا، سب پکارو مرحبا، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، سب پکارو مرحبا۔ جی راشد صاحب آئیے سو نال نال تاکہ جو ہے نال نال مزید دسی جانا۔ ثاقب صاحب کو اس والے نے بارے نے بازار نے والے نے پتہ ہے کہ کتنے عرصے سے کم شروع ہو رہے تھے؟ یہ تقریباً جناب کوئی 3-4 سال تو جانا بہتر طریقے نال ہوئی رہے، اس سے پہلے بھی چراغ کرنے سن، لیکن 3-4 سال تو کافی محنت کر رہے ہیں، اور کافی زیادہ لائٹنگ کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آہستہ آہستہ اضافہ ہو رہا ہے؟ آہستہ آہستہ کافی اضافہ ہو رہا ہے، اور الحمد للہ بہترین طریقے نال بھی سجاوٹ کر رہے ہیں۔ ماشاء اللہ خدم آباد بازار نے سجاوٹ تک کی ہو سی ہے، کافی زیادہ مشہور بھی ہے، کیونکہ عید جڑا میلاد النبی نا پہلا دن ہونا ہے، کافی زیادہ اتنے گہما گہمی ہونی، اتنے بھی اس نے مطابق ہی ہونی ہے کہ خدم آباد کی تو نہیں پہنچ سکنے، وہ تو کافی بہتر ہے، لیکن الحمدللہ اے بھی کافی جڑا نا بہتر طریقے نال کرنے ہیں، کوشش کرنے ہیں کہ اس نے برابر پہنچن یا اس طرح نا، لیکن کافی اچھی کاوش ہے نا سنڈل، اسپیشلی جڑے سنڈل کمیٹی نے لوگ ہیں، میلاد کمیٹی نے اگے مزید جلنے ہیں، پھر انہوں نے ملاقات کرنے کے اکڑے عقب وچ موجود ہے مرکزی جامعہ مسجد سنڈل، اور جڑا میلاد نا کم ہونا ہے وہ باقاعدہ اس مسجد سے شروع کیتا جانا، اور پھر پورے بازار وچ جڑا ہے نا چراغاں کیتی جانی، سب سے پہلے مسجد کی ڈیکوریٹ کیتا جانا، اور ماشاء اللہ پوری مسجد وچ لڑیاں لگائیاں گیاں، اس نے فرنٹ اپر، بیک اپر، اور اس نے سو پچھلی سائڈ، مطلب کہ ہر طرف۔ فی الحال جڑا اے ویو ہے فرنٹ نا، فرنٹ نہیں، جی جی اے مسجد نے فرنٹ نا ویو ہے، فرنٹ نا ویو ہے، اور بیک پر فی الحال اصل نہ دسی سکنے، کیونکہ اس جگہ پر جتنا موجود ہوں بیک نہیں اتو ریکارڈ ہو سکنا، تو اگر ٹائم ملیا تو اصل پوری مسجد کے اندر بھی جسان تو وہ بھی تسان کی دساں۔ فی الحال جڑی ہے نا ماشاء اللہ خوبصورت مسجد سنڈل۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بزرگ کہنا ہے؟ نور حسین۔ نور حسین علی قدر جی، خواجہ خلیل، خواجہ خلیل صاحب، تے بابا نور حسین صاحب، تے کتنا عرصہ ہو گیا اس میلاد کے، مطلب کتنے سال؟ 18-20 سال ہو گیا نظام سے لے آیا۔ ٹھیک ہے، 18-20 سال اتھے سنڈل نے بازار، سنڈل بازار تے دن بہ دن اضافہ ہونا ہر سال، یا کہ کوئی کمی؟ اتنا کوئی کرا کوئی کمی نہیں کردا، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، ہر کوئی بندہ آتا ون کرنا ساڑے نا۔ ٹھیک، تے اج تقریبا 11 ربیع الاول ہے، کل لاسٹ ڈیٹ ہے، تقریباً یہ جڑا کم ہے سارا مکمل ہو چکا ہے؟ یہ جڑا کوئی تھوڑا مجھے رہنا ہے سارا تھی مکمل کری ہے۔ ٹھیک ہے، باقی اس کمیٹی چور کیڑے کیڑے ممبران ہیں؟ اور ایک رانا تارک ہے، ٹھیک ہے، تو ایک بابو ظہور ہے، ٹھیک، ایک واجد ہے جی پٹی سنڈل والا، صحیح۔ ہاں تو بزرگو تسیں کیسا لگا اتھے؟ آہا ماشاء اللہ، میں اتھے رہنا اشنا کدا کدا آیا، جس لئے اشنا دا دل باغ باغ ہوئی جانا، میں بھی اتھے سنڈل رہنے والا، تو میرا زیادہ رہنا باہر انگلینڈ پاس آیا، ہر سال 6 مہینے اشنا، تو زیادہ تر اسا ٹائم اشنا تقریباً پچھلے سال ہر ملاد بھی اشنا، اللہ رحم ہے اشنا اشنا۔ ٹھیک ہے، تو بزرگ تسیں بھی اتھے مقامی ہو؟
میں سن 2002 میں اتھے مطلب پروگرام شروع کیتا ہے ملاد کمیٹی سلسلے چ یہ پروگرام شروع کیتا تھا اج دن تک تقریبا انشاءاللہ ود ود کم کری رہے ہیں اور کوشش کری رہے ہیں اپنے دوستاں نے تعاون نال زیادہ سے زیادہ اس کی خوبصورتی بنانے کی کوشش کری رہے ہیں اور زیادہ تر اساں کی تعاون جڑا یو کے سے ہے جس میں یو کے سے تعاون ہو رہا ہے جس میں آج ہی عجائب صاحب ہیں آج ہی عبد الکریم صاحب ہیں آج ہی بارو صاحب ہیں آج ہی غلام نبی صاحب ہیں انصر محمود ہیں چودھری نور حسین ہیں زبیر صاحب ہیں باقی دیگر ساتھی ہیں کافی سارے جو یہاں سے بھی بیرون ملک سے ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور ملاد کمیٹی میں ہم بہتر سے بہتر کام کر رہے ہیں جی ناظرین جڑے عاشقان رسول جڑا کہ اتھے آ ہی نہیں سکنے لیکن اپنا جڑا حصہ ہے وہ اتھے شیئر کرنے اور اس حصے کی وجہ سے جڑا انتظام ہے سارا وہ ہی سکنا ہے جی راشد صاحب اس ٹائم اصل موجود ہاں جامعہ مسجد کے بالکل سامنے یہ جڑی پلیس ہے مڈ وچ ہے بالکل اس نے سائڈ جڑا ہے دائیں سائڈ یہ سائڈ ہے اس کی بھی ڈیکوریٹ کیا گیا ہے اور ماشاء اللہ اتو بڑا اچھا ویو ملنا ہے اور بائیں طرف نیچے جڑا ہے نا کافی زیادہ ڈیکوریشن ہے فی الحال اصل تھی نیچے والی سائڈ کر سکتے ہیں سب پکارو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ عقب صاحب یہ جڑی جگہ ہی ہے پارک پلاٹ بھی آ ہی سکنے اس کی اس نے بارے تھوڑا دسو جی اس پلاٹ نا انٹری پوائنٹ ہے اور کافی خوبصورت پلاٹ ہے سجایا گیا اور اس نے انٹری پوائنٹ ہے کافی خوبصورت چیزاں اندر اس نے بنائی گئی ہیں اور جڑی تساں کہ اساں دساں تھوڑی دیر بعد اور ماشاء اللہ کافی خوبصورت ہے اور اس نے دو گیٹ رکھے کہ اے انٹری پوائنٹ ہے اور اس نے ایگزٹ گیٹ دوسری سائڈ پر ہے بالکل جی ہوں باقی جڑی چیزاں ہیں اس کی اندر جائیے دساں فی الحال انٹری پوائنٹ سا جڑا دسیا نے اور راشد صاحب ادھر بھی مارسو کیمرہ ذرا اپنا گماسو ساڑی سائڈ بھی مہربانی اسی تسانی اے جناب بنایا گیا ویلکم پار سٹیج بھی بنایا گیا انہیں پتہ نہیں کس وجہ سے بنایا گیا چلو انتظامیہ جڑی ہے انہاں کول پوچھساں لیکن ماڑے اندازے نال شاید کوئی مولانا صاحب اچھن کل یا راشد صاحب نے اسپیشل بنایا گیا وے کے راشد صاحب کل اچھن تے آئے پیارے مصطفیٰ سب پکارو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی واجد حسین مقامی سینڈل نہیں مقامی سینڈل نہیں اچھا تے باقی یہ جڑا کم ہے سارا تساں نے نگرانی جو ہی رہا تو خود کرنے ہیں ٹھیک ہے باقی یہ جڑا پھول چھلے اور باقی یہ سامان ہے یہ اج ہی ہویا ہے اے بالکل آ جایا سارا تازے پھول نظر آئی فریش پھول ہیں آنے کی جگہ مال سارا اے لور تو آیا آج جی بلکہ دو دیر پہلے آیا ٹھیک ہے فریج ہی لایا سب مال ٹھیک باقی یہ جڑا اے اساں کار راتی کیتا اے بورے نہ بنتا وا اس نے رنگ بن لانے اساں ٹھیک ہے بورا لکڑی نہ ہونا اس میں نہ بورا دیار نہ ٹھیک اس نے رنگ ملائی تے پھر اس کی پھول ہاں بالکل باقی یہ جڑے فوارے وغیرہ اے فوارے وغیرہ بھائی فضال صاحب اے ٹھیک ہے ادھر نہیں موجود ادھر دا او مڑے اے ایسا سارے میں رلی ملی تھا جڑا منانے ہیں مرحبا یا مصطفیٰ سب پکارو مرحبا سب پکارو مرحبا جی ناظرین جامعہ مسجد مرکزی جامعہ مسجد سنڈل اس ٹائم موجود ہاں سا اور ماشاءاللہ جتھے بازار خوبصورت طریقے نال سجایا گیا اتھے مسجد کی بھی اچھے طریقے نال ڈیکوریٹ کیتا گیا اور باقی سارے نال موجود ہے خواجہ خلیل صاحب انہاں کول پوچھساں کہ اس بازار نا جڑا میلاد نا کام ہے کس طریقے نال شروع ہویا اور اس نے پیچھے جڑا کوئی سسٹم ہسٹری ہے السلام علیکم جی سر وعلیکم السلام جی سر بسم اللہ الرحمن الرحیم سر جی میں نے سن 2002 میں یہ میلاد کمیٹی بنائی ہے اور اس میں ہم نے چندہ اکٹھا کیا ہے تقریباً 2200-2300 روپے سے کام شروع کیا ہے اور جنڈیو سے آغاز کیا ہے ٹھیک اور دن بدن ہم اس سے زیادہ سے زیادہ خوبصورتی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور میلاد کمیٹی والے سارے مل کر میں بھی اور انا طارق ہے بابو ظہور ہے نور حسین ہے اور واجد صاحب ہیں ٹھیک ہے شہزاد صاحب بھی ایک ساتھی ہمارے ساتھ آئے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ہم نے
یہ جو بازار سے جایا ہے یہ سب یو کے کی تعاون سے ہے، یہاں سے بھی ہم نے تھوڑا بہت مدد ملتی ہے اور زیادہ تر ہمیں مدد یو کے سے ملتی ہے، جس میں ہمارے بھائی ہیں، بزرگ بھی ہیں، حاجی جیب صاحب ہیں، حاجی بارو صاحب ہیں، حاجی غلام نبی صاحب ہیں، چودھری انصر صاحب ہیں، اس میں حاجی کریم صاحب بھی ہیں شامل ہیں، اور زبیر صاحب ہیں، نور حسین صاحب ہیں، رانا اللہ دتا صاحب بھی شامل ہیں اس میں، جو ہمیں یو کے سے 8 سال تعاون کرتے ہیں اور ہم اس بازار کو زیادہ سے زیادہ خوبصورتی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ماشاء اللہ دن بہ دن ہم بہتر سجاوٹ کر رہے ہیں۔ آگے آپ بتا رہے تھے پہلے کوئی آئیڈیا کس طرح آیا تھا ہمیں، وہ بھی تاکہ شیئر کر دیں تاکہ آنے والی جو نسلیں ہیں نا یہ تاکہ ریکارڈ محفوظ رہے اور ان کو بھی پتہ چلے کہ یہ کام شروع کیسے ہوا۔ یہ سر جی ہم نے خادم آباد سے ایک دفعہ گئے ہم ساتھی ادھر، ہمارے ذہن میں خیال آیا پر ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے، ہم یہ کام شروع نہیں کر سکتے، تو پھر ایک ہمارے بھائی ہیں جو اس وقت دنیا میں نہیں ہیں، چلے گئے ہیں، فوت ہو گئے ہیں، ظفر صاحب خوشاب کے رہنے والے تھے، ادھر ہوٹل تھا ان کا، کام کرتے تھے، انہوں نے ہمیں چائے دی اور مجھے مخاطب کیا کہ خواجہ صاحب ہم اس بازار کی سجاوٹ کریں اور میلاد بنائیں، تو میں نے بولا ان کو مجھے چائے پینے دو، چائے پیے اور میں نے رانا طارق صاحب سے بات کی ہے، اس نے بولا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ میلاد میں جو بہتری کرنی ہے، بازار میں سجاوٹ کرنی ہے، بازار میں جو بھی کام ہے، بازار کی خوبصورتی بنانی ہے، اور ابھی اول کے سلسلے میں ہم زیادہ سے زیادہ بہتر مطلب خوبصورتی بنا رہے ہیں اور عید میلاد نبی بنا رہے ہیں اور خوشیاں بنا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ جی۔ باقی رانا طارق صاحب اپنی زبان ہی جی؟ ماشاء اللہ جی، کیونکہ ساڑا جڑا ہے نا چینل ہے وہ بھی تقریباً اپنی زبان ہی پروموٹ کر رہے ہیں، کافی زیادہ بندے نے اپنی زبان ہی سننا پسند کرنے ہیں۔ جناب رانا طارق، اور اپنا رانا طارق محکمہ برکیات تعلق ہے، مقامی سنڈ ہے، مقامی سنڈ ٹھیک ہے۔ باقی میلاد نے والے نال کیا دسنا چاہنے ہیں اپنے بازار نے؟ بس ان شاء اللہ دن بہ دن ترقی کری جا، میں یو کے برادری جی سارے لوگ رہنے پائی ہے، دوست ہے، بزرگ ہے، میں انہوں نے شکریہ ادا کرنا جو سارا تعاون کرنے، میں اپنے علاقے نال شکریہ ادا کرنا ہے جس طرح تعاون کرنے، اس میں باہر تو اتنا تھا کیا سی، بے شمار عوام کام کر رہی ہے، ترے بندے کام شروع کیتا تھا، آج ماشاء اللہ سارے 50-60 بندے ہی کام جاری۔ یہ گل ہے جی، آہستہ آہستہ ٹیم بننی ہے، کم شروع کری دیو تو پھر اللہ سوا بنانا ہے اور بندے نہ لگے بندہ جنا۔ ٹھیک ہے ناظرین، اللہ حافظ۔ مرحبا یا مصطفیٰ۔